बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इस वक्त तीन बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। सबसे पहले तो एंकर इमरान रियाज खान की जनरल कमर जावेद बाजवा से की गई बराह रास्त शिकायत काम कर गई है और चंद ही घंटों में सारे का सारा पांसा पलट दिया गया है। इस हवाले से रात गए क्या कुछ होता रहा और अब आगे चलकर क्या होने वाला है, ये तमाम तर चीजें आपके सामने रखनी है। जबकि इस वक्त डीजी आईएसआई लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम खुद मैदान में आ चुके हैं और हंगामी इकदामात उठाने शुरू कर दिए गए हैं और ये इकदामात किसी वजह से हो रहे हैं। और इस वक्त जो एक प्रेशर बिल्डअप हो रहा है, जो नैरेटिव बन रहा है, इन तमाम तर चीज़ों के पेश नज़र अब हंगामी इक़दामात की ज़रूरत भी थी। और अब जो कुछ भी है इस सारी सिचुएशन में अब बहुत से आप देखेंगे कि मज़ीद हमले भी होने हैं। हामिद मीर ने एक नया पिंडोरा बॉक्स खोला है कि मैंने कुछ पीटीआई के रहनुमाओं की नाजेबा वीडियोस देख ली हैं और ये किस किस की वीडियोस हैं, हामिद मीर कह क्या रहा है, इस चीज़ का भी हम तफसीली पोस्टमार्टम करेंगे। सबसे पहले आप एक चीज़ समझ लें कि जब से ये रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ है, वो सहाफ़ी जो इस रिजीम चेंज ऑपरेशन के ख़िलाफ़ बोल रहे हैं, वो सहाफ़ी जो हक़ और सच की बात कर रहे हैं, वो सहाफ़ी जो किसी से डर नहीं रहे अब सिवाय अपने अल्लाह के और सिर्फ वही बात कर रहे हैं जो पाकिस्तान के मफाद में है, उन्हें विक्टिमाइज किया जा रहा है। एंकर इमरान रियाज खान की फैमिली तक को हिरासा किए जाने की घटिया हरकत हुई, उनसे उनका असला, लाइसेंस, दीगर तमाम तर चीज़ें ले ली गई और कल तो आप कह सकते हैं कि रेड लाइन क्रॉस की गई है। उसके बाद उन्होंने एक पैगाम, एक वीडियो जनरल कमर जावेद बाजवा के लिए बनाई, डायरेक्टली पाकिस्तानी अफवाज के सिपा सालार को मुखातिब किया। अब कुछ ताज़ा हवा के झोंके हैं और पिछले कुछ दिनों से जो बैक टू बैक विक्टिमाइजेशन चल रही थी, वो अब ऐसा लग रहा है कि रिवर्स होना शुरू हो चुकी है। और जो अच्छी डेवलपमेंट्स हैं उनका खैर मकदम भी करना चाहिए और इन डेवलपमेंट्स को आपके सामने भी रखना चाहिए। और डीजी आईएसआई जो हैं उनकी तरफ से जो मामला हुआ है और वो किस तरह से जनरल बाजवा के बाद अब मैदान में आए हैं। कल जनरल बाजवा मैदान में आए थे, आज जनरल नदीम अंजुम मैदान में आ चुके हैं। इस चीज़ को भी एनालाइज कर लेते हैं। पहले मैं आपको ये बता दूं कि चूंकि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ हर मुमकिन हरबा अपनाना है, हर तरह की डीप फेक ऑडियो वीडियो तमाम तर चीज़ें, इमरान खान के किरदार पर क्या कुछ नहीं इन्होंने करने की कोशिश की। आयशा गुलालई जब आई और उसने आज तक कोई कार्रवाई नहीं करवाई, आयशा गुलालई ने बड़ी बातें की, किस्सा पारीना हो गई। मुझे आज भी याद है हामिद मीर के शो में थी और कहती हैं मैं मैसेज दिखा नहीं सकती, लेकिन मैंने हामिद मीर जैसे सीनियर साफी को वो मैसेज दिखाए हैं। और उस वक्त हामिद मीर जो है वो गवाह भी बन गया था कि बिल्कुल जी मैंने ये मैसेजेस देखे हैं, क्यों ना बने। अब हामिद मीर कह रहा है कि जी पीटीआई की कुछ लोगों की टेप्स देखी हैं लेकिन वो टीवी पर चलाने के काबिल नहीं हैं। और इन्होंने कहा है कि 3-4 साल पहले जज अरशद मलिक की एक वीडियो टेप आई, उनके खिलाफ कार्रवाई हुई और उन्हें नौकरी से फारिग किया गया। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने भी एक्शन लिया और इस केस में अदालत का फैसला भी मौजूद है। और कहते हैं कि जो ऑडियो या वीडियो काबिल कबूल बनाने के लिए क्या शराइत होनी चाहिए, इसमें 21 शराइत लिखी गई और वो शराइत जो हैं उन पर जाहिर बात है बहुत सी टेप्स जो हैं वो इनकी पूरा उतर रही हैं, जाहिर बात है डिफेंड कर रहे हैं। और कहते हैं कि पीटीआई की लीडरशिप के मौक़िफ़ में काफ़ी तजाद मौजूद है और कहते हैं कि इसके अलावा भी बहुत सी वीडियो टेप्स हैं। इससे पहले तो सिर्फ ऑडियो की बात हुई, धमकाया जा रहा था इमरान खान पर प्रेशर बिल्डअप करने के लिए अंसार अब्बासी साहब के थ्रू ये बात, और ये बात है भी सही कि इमरान खान साहब और आज़म खान साहब की कोई ऑडियो तैयार की गई है और वो मार्केट में लाई जाएगी। अब ये उससे भी आगे बढ़े हैं और हामिद मीर को मैदान में उतारा है, तो आप अंदाजा कर सकते हैं खेल की संगीनी का। ये इनका अहम प्यादा है ना हामिद मीर, तो ये कह रहे हैं कि जी मैंने बड़ी इनकी नाजेबा वीडियोस देखी हैं, ऐसी वीडियोस पीटीआई लीडरशिप की जो टीवी पर नहीं चलाई जा सकती। जाहिर बात है ये सारी चीज़ें हामिद मीर ही देख सकता है और बाकी लोग जो हैं ऑब्वियसली उनका तो एक्सेस नहीं है। ये सारी इमेजिनरी चीज़ें, ये सब कुछ सलीम साफ़ी को पता लग गया था। आप अंदाज़ा कर लें कि अमेरिका में अमेरिका के असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट
ان کے نائب وزیر خارجہ جو ہے اس کے ساتھ کس نے ملاقات کی اور اس ملاقات میں کیا باتیں کی، وہ اسلام آباد میں بیٹھے سلیم صافی کوئی پتہ لگنی ہے باتیں؟ ظاہری بات ہے جب آپ کے ذہنی اختراع ہو، من گھڑت باتیں ہوں، مریم کا اسٹریٹجک میڈیا سیل ایکٹیو ہو چکا ہو اور اس کے پیش نظر آپ کو بہت کچھ مل رہا ہو، لیکن ایک چیز آپ سمجھ لیں کہ اس حامد میر کی بات کو لائٹلی نہیں لینا، کیونکہ یہ انہی کا ماؤتھ پیس ہے۔ یہ اب آنے والی ہیں ویڈیوز، یہ اب معاملہ آگے بڑھے گا، یہ صورتحال خراب ہوگی اور گند آپ دیکھ لیں۔ کل شہباز گل کی باڈی لینگویج دیکھ لیں آپ پریس کانفرنس میں، انہیں پتہ لگ چکا ہے کہ یہ کس حد تک گندے ہوں گے اور کس حد تک یہ نچلی سطح پر جائیں گے اس جنگ میں، جس کا یہ ان کے صحافی اور ان کے جو وظیفہ خور ہیں وہ سارے آہستہ آہستہ پرسیپشن بلڈنگ انہوں نے شروع کر دی ہوئی ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ ہی ساتھ اینکر عمران ریاض خان صاحب جو ہیں، اچھی خبر یہ ہے کہ انہیں کچھ ریلیف ملا ہے اور لاہور ہائی کورٹ نے تمام نوٹیفیکیشنز، ایک تو ان کے جو اسلحہ لائسنس تھے ان کے لائسنس کو کینسل کر دیا گیا تھا، اس کے ساتھ ہی ساتھ ان کا جو بلٹ پروف وہیکل کا پرمٹ تھا وہ پرمٹ بھی کینسل کر دیا گیا تھا۔ تو اب لاہور ہائی کورٹ نے صوبائی حکومت اور وفاقی حکومت کی طرف سے کینسل کیے گئے، جو سسپینڈ کیے گئے ان کے نوٹیفیکیشنز اور تمام تر چیزیں تھیں، انہیں بحال کر دیا ہے۔ اور اب یہ بگننگ ہے، کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ اس وقت مکمل طور پر جسٹس شہباز علی رضوی نے اس پورے معاملے میں 2 درخواستوں پر عمران ریاض کی سماعت کی اور عدالت نے اسلحہ لائسنس معطل کرنے اور بلٹ پروف گاڑی کا اجازت نامہ واپس لینے کی نوٹیفیکیشنز معطل کرتے ہوئے جواب بھی طلب کر لیا ہے، پوچھ لیا ہے کہ اس کی وجہ کیا تھی۔ اب ایسا لگ رہا ہے کہ شاید چیزیں جو ہیں obviously اینکر عمران ریاض نے کل نام تک بتا دیا کہ اگر مجھے یا میرے اہل خانہ کو کچھ ہوا تو ISI کا فلاں افسر جو ہے وہ اس میں ذمہ دار ہوگا۔ پھر ایک اور ٹویٹ آیا تھا، آپ کو یاد ہوگا کہ جنرل باجوہ اپنے آدمیوں کو سمجھا لیں، یہ بہت گھٹیا حرکات پر اتر آئے ہیں، تو یہ چیز بھی آپ نے ذہن میں رکھنی ہے۔ اب آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کل ڈائریکشنز جاری کی تھیں تمام فوجیوں کو، تمام اہم ترین عہدوں پر فائز جو لوگ ہیں پاکستان کی افواج کے، کہ آپ نے سیاست میں مداخلت نہیں کرنی۔ اب جی ہمارے پاس خبر آئی ہے، اسپائی ماسٹر ڈائریکٹس انٹیلیجنس آفیسرز ٹو سٹے اوے فرام پولیٹیکل ایکٹیویٹیز۔ اپنے جتنے افسران ہیں انہیں اسپائی ماسٹر، پاکستان کے ڈی جی ISI لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم جو ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ کسی بھی طرح کی پالیٹکس میں آپ نے انوالو نہیں ہونا، کسی بھی قسم کے سیاستدان سے کوئی ملاقات نہیں کرنی، اور یہ آرمی چیف کی طرف سے جو پالیسی ڈائریکٹیوز ملے ہیں ان پر ISI کے ایک ایک شخص نے، ایک ایک رکن نے عمل کرنا ہے۔ obviously پھر اس میں پولیٹیکل وکٹمائزیشن جو ہے اس کو بھی ایک طرح سے سٹاپ لگے گا، جو الزامات لگ رہے ہیں صحافیوں کی جانب سے، اور اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ان کی طرف سے جو یہ پورا معاملہ ہوا اور PTI نے جو الزامات لگائے وہ الزامات بڑے سنگین ہیں، ڈائریکٹ نام لیے گئے ISI کے افسران کے، اور اس سب میں کہا یہ جا رہا ہے کہ سخت ترین الفاظ میں اب ڈی جی ISI نے ہدایات جاری کر دی ہیں کہ اس پالیسی کی خلاف ورزی کو بالکل برداشت بھی نہیں کیا جائے گا، زیرو ٹالرنس اپنائی جائے گی، اور ایسا کوئی اہلکار یا افسر جو اس کی خلاف ورزی کرتا ہوا پائے جائے گا اس کی ایجنسی میں کوئی جگہ نہیں ہوگی۔ یہ ایک بہت بڑی میں سمجھتا ہوں ناظرین کرام ڈیولپمنٹ ہے، اور عمران خان کے موقف کی یہ نہ صرف جیت ہے بلکہ اب ایسا لگ رہا ہے کہ ادارے وہ جو ایک پریشر اور ایک پبلک اوپینین بلڈ اپ ہو رہی ہے اسے سیریس لینا بالآخر شروع ہو چکے ہیں، اور یہ پرسیپشن۔ اچھا، اس میں اب 2 چیزیں میں آپ کو بتا دوں، یہ جو فیصلہ اس کا جتنا خیر مقدم کیا جائے کم ہے، لیکن یہ میری درخواست ہوگی بطور ایک ایسے شخص کے، بطور صحافی نہیں، بطور ایک ایسے پاکستانی کے جو اپنی فوج سے محبت کرتا ہے، یہ سب کچھ امپلیمنٹ ہوتا ہوا نظر بھی آنا چاہیے، اس کے آؤٹ کمز بھی نظر آنے چاہیے، اور obviously آپ دیکھ لیں کہ اگر ایسا ہوتا ہے 17 جولائی کے الیکشن میں تو وہ جو ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ تھا وہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ ختم ہوگا، اور پھر سے جو اعتماد کا فقدان ختم ہو کر عمران خان صاحب اعتماد کر سکیں گے اداروں کے اوپر۔ وہ ٹرسٹ نہیں کر رہے کیونکہ جو کچھ بھی پچھلے 2-3 مہینے میں ہوا، اور اگر اس کے باوجود اگر کوئی ایسا معاملہ ہوتا ہے، کیونکہ اب بڑی سخت نظر رکھنی پڑے گی، اگر تو یہ ڈائریکشنز گئی ہیں اور اسی طرح سے ان کے اوپر منوان عمل نہیں ہوتا پھر بہت زیادہ کام خراب ہوگا، پھر ٹرسٹ ڈیفیسٹ ایون مزید بڑھے گا، اور چیزیں اللہ نہ کرے پوائنٹ آف نو ریٹرن پر جائیں گی، مزید کشیدگی بڑھے گی، اور اس میں نقصان الٹیمیٹلی
کس کا ہے؟ اس میں نقصان سب کا ہے، اس میں نقصان پاکستان کا ہے، اور یہ چیز اس وقت سب کو ذہن نشین کر لینی چاہیے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔